अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज। आज चलेंगे साउथ अफ्रीका। मोहतरमा हमारे साथ हैं, देखते हैं ये क्या मैसेज लेके आई हैं कौम के नाम पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैंने कहा क्या सोचा फिर पाकिस्तान के बारे में? हम अवाम तो पाकिस्तान के बारे में बहुत अच्छा सोचते हैं, लेकिन मसला ये है कि ये मुल्क हमारा है ही नहीं। अभी हमें ये पता चल गया है कि ये मुल्क हमारा नहीं है। ये मुल्क उन्हीं का है जो जिन लोगों का इक्तदार है यहाँ पे, जो लोग इक्तदार में हैं, जो लोग पावर में है, जिसकी माइट इज राइट, वो जो कहते हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस, जो इक्तदार में है बस मुल्क तो उसी का है। हमारी अवाम की कौन सुनता है? हम तो कब से कह रहे हैं इलेक्शन कराओ, एक फ्रेश मैंडेट आए और जो कि पाकिस्तान को आगे लेके चले। आप देखें, एक शख्स को गिराने के लिए हर इदारा गिरा, अपने उसने हर इदारा हमारे सामने जाहिर हुआ। आप देख लें, फौज का इदारा देख लें, अदलिया देख लें, ISI देख लें, खुफिया एजेंसियां देख लें, सारे एक तरफ हो गए हैं, मुत्तहिद हो गए हैं, क्योंकि ये मुल्क उन्हीं का है, क्योंकि उनके पास पावर है, वो जो चाहते हैं करते हैं। अवाम का तो कोई भी नहीं सोच रहा कि अवाम किस मुश्किल में है, उसको कौन सी परेशानी है। किसी के पास भी कोई रोड मैप नहीं है कि हमने ये इस मुल्क के लिए क्या करना है, इस मुल्क की बेहतरी के लिए क्या करना है, अवाम के लिए क्या करना है, इदारों को मजबूत करना है, मईशत को नहीं, कुछ भी नहीं। आप देखें कि हमारा जो वजीर आजम है, जो होता है ना, कर्ज एक लानत होती है। कर्ज नहीं अच्छा होता कि आप कर्ज के ऊपर अगर तरक्की करते हैं या चलते हैं, कर्ज लेके आप कभी तरक्की कर ही नहीं सकते। ये बात तो लिखी पड़ी है। हमारा जो वजीर आजम है, उसने IMF के साथ जो भी मुआहिदा किया, उसके वो ट्विटर के ऊपर ढोल पीट रहा है। सीना पीटना चाहिए था उसे कि हम लोग इस नहज पे हैं कि हमने तो 25 अरब डॉलर अभी तो कर्जे की अदायगी करनी है हमने, और हम और कर्जा ले रहे हैं मुल्क को चलाने के लिए। ये और कर्जा मुल्क को चलाने के लिए नहीं ले रहे, ये अपनी अय्याशियों के लिए ले रहे हैं। इन लोगों को ना तो ये पढ़े लिखे लोग हैं जो इक़्तिदार में है, ना ही इनको कोई अकल है, और ना ही इनको समझ है, और ना ही इनको मुल्क चलाने का कोई तजर्बा है। मेरे नजदीक इनको सिर्फ ये है कि इक़्तिदार में आना है और अपनी जेबें भरनी है, और ओवरसीज अपने जो है असासे बनाने हैं, हमने बैंक भरने हैं और अपनी जायदादें बनानी है। आप देखें, हसीना वाजिद ने बांग्लादेश की जो है, उसने IMF से कर्जा मांगा उसने कि हमने पुल बनाना है। कोई मतलब कि उसको ज्यादा पैसे चाहिए थे, उसने IMF से कर्जा मांगा, IMF ने उसको इनकार कर दिया। उसने अपने वसाइल इस्तेमाल करते हुए उसने पुल बना के दिखाया कि ये देखें, ये होती है तरक्की, ये होती है सलाहियत, ये होती है मुल्क को चलाने के लिए काबिलियत। उसने मुल्क के लिए काम किया। शर्मिंदगी से डूब मरने का मुकाम है जो इक़्तिदार में बैठे हुए हैं। ये तारीख को बार बार दोहरा रहे हैं, बार बार दोहरा रहे हैं। इमरान खान की मकबूलियत जो है वो इस वक्त अरूज पे है, लेकिन उसको देखे मीडिया पे बैन किया हुआ है, उसको रोज अदालतों में चक्कर लगवा रहे हैं, सिर्फ एक शख्स को कि हमने इसको आगे नहीं आने देना। क्यों? क्योंकि वो मुल्क का सोचता है, वो अवाम का सोचता है। उसने सेहत कार्ड मुतारफ करवाया, उसने लंगर खाने बनाए, उसने पनागाहें बनवाई। आज तक 75 साल की तारीख में मुझे बताएं कि कौन सा ऐसा वजीर आजम आया है कि जिसने अवाम के लिए इतना सोचा हो। कोई भी एक है, कोई ऐसा है जो मुझे बताएं। ये पुल सड़कें बना लेना, ये जो छोटे मोटे काम करवा लेना, ये अवाम को इसी पे लगाया हुआ था। ये इन चीजों से तरक्की नहीं होती। गटर बना देना, नालियां बना देना, इन चीजों से तरक्की नहीं होती। आप देखें, मैंने देखा कि जो सोशल मीडिया है उस पे अवाम को कितना शऊर आ गया है। परसों मैं एक बच्चे की वीडियो देख रही थी। एक एंकर है डॉक्टर बिलाल शफीक, अच्छे एंकर है वो, माइक लेके जाते हैं वो लोगों के पास पता करने के लिए कि क्या हालात है, उनकी सोच क्या है। एक वो बच्चे के पास गए और उस बच्चा था 12-13 साल का, 12 साल का होगा एटलीस्ट। तो उस बच्चे ने जो बात कही
مجھے وہ سن کے اتنی حیرانگی ہوئی کہ دیکھیں یہ شعور آیا کہاں سے ہے، اور یہ جو شعور آیا نا، یہ شعور ہمارے مقتدر حلقوں کو ہضم نہیں ہو رہا، کہ عوام کو جس نے یہ شعور دیا ہے نا، اس کا ہم نے دیا پانچا کرنا، اس کو آگے نہیں آنے دینا۔ آپ اس بچے کی بات سنیں، اس بلال جو ہے اینکر، اس نے پوچھا بچے سے کہ عید آ رہی ہے، تم نے عید کی کیا تیاری کی ہے؟ تو بچہ کہتا ہے، لڑکا تھا تو کہتا ہے کہ میرے والد جو ہیں وہ محنت کرتے ہیں صبح سے شام تک، لیکن وہ کہتے ہیں کہ بیٹا میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں تمہارے لیے کپڑے نہیں لے سکتا، اور کہتا ہے قربانی کرنی ہے تم نے؟ تو بچہ کہتا ہے نہیں، میرے ابو کہتے ہیں ہم افورڈ نہیں کر سکتے، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں۔ تو بچہ کہتا ہے کہ میں اپنے ابو سے پوچھتا ہوں کہ آپ تو دن رات محنت کرتے ہیں، لیکن آپ ہمارے لیے نئے کپڑے افورڈ نہیں کر سکتے اور قربانی کے لیے جانور افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن نواز شریف، شہباز شریف اور یہ جو سارے لوگ ہیں زرداری ہیں، یہ تو محنت ہی نہیں کرتے، لیکن ان کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا ہے؟ میں سن کے اس قدر حیران ہوئی اس بچے کی بات۔ کہتا ہے، وہ اینکر کو پوچھتے ہیں کہ انکل میں نے ان لوگوں کو کبھی بھی کام کرتے نہیں دیکھا، کہ یہ کہیں ڈیوٹی کرتے ہیں، کہیں کام کرتے ہیں جیسے میرے ابو کرتے ہیں، لیکن ان کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا؟ ان کی فیکٹری ہیں، ان کی جائیدادیں ہیں، ان کے اوورسیز میں ان کے محلات ہیں، ایون فیلڈ اپارٹمنٹ ہیں، ان کے اتنے۔ تو وہ اینکر اس کو پوچھتا ہے تمہارے پاس اتنا شعور کہاں سے آیا؟ کہتا ہے میں ٹی وی دیکھتا ہوں، مجھے ٹی وی سے پتا چلا، مجھے عمران خان نے بتایا۔ تو یہ چیز جو ہے نا، یہ عمران خان کو، یہ مقتدر حلقے کبھی آگے نہیں آنے دیں گے۔ یہ عوام ہے، ہم لوگوں پہ ہے۔ جو لیڈر ہوتا ہے وہ صرف شعور دیتا ہے، وہ کھانے کو کبھی نہیں دیتا۔ آج تک کبھی بھی کسی لیڈر نے کھانے کے لیے نہیں دیا، ہمیں خود کما کے، خود اپنے لیے روزگار پیدا کر کے خود کھانا پڑا، اپنی زندگی خود گزارنے کے لیے جو چیزیں چاہیے وہ ہم نے خود اپنے لیے پرووائڈ کی، محنت کی ہے، کام کیا ہے، جو بھی کیا۔ لیڈر نے صرف شعور دیا ہے، لیڈر صرف قوم بناتا ہے، اور عمران خان نے جتنا شعور دیا ہے اور اتنا ہمارے لیے کافی ہے، لیکن اب ہماری آگے کیا ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم اس کے لیے کھڑے ہوں۔ آپ دیکھیں عمران خان کو انہوں نے اریسٹ کرنا ہی کرنا ہے، اس کے اوپر انہوں نے اب انسداد دہشت گردی کی عدالت میں مقدمے چلانے ہیں، ملٹری کورٹ میں نہیں چلانے، اور آئندہ میں بھی کہ 10 دنوں میں اس کو کسی نہ کسی طریقے سے اریسٹ کرنا ہے انہوں نے۔ حالانکہ جو توشہ خانہ کا کیس ہے وہ تو عدالت نے کہا ہے کہ یہ قابل سماعت نہیں ہے، لیکن ابھی اور جو ہے اس کے پاس القادر یونیورسٹی کا ہے، اور بھی الا بلا ڈال کے جھوٹے سیدھے مقدمے، انہوں نے اس کو اریسٹ کرنا ہے۔ کیوں کہ یہ مریم کی خواہش ہے، کیونکہ یہ کہتی ہے کہ بشرا بی بی کو اور عمران خان کو اریسٹ کیا جائے، جہاں مجھے رکھا گیا تھا وہاں بشرا بی بی کو رکھا جائے، اور جہاں نواز شریف کو رکھا گیا تھا وہاں پر خان کو لازمی رکھا جائے۔ اس کو نااہل کریں گے تو ہی الیکشن ہوں گے، اگر عمران خان نااہل نہیں ہوگا، اریسٹ نہیں ہوگا، تو آپ الیکشن کو بھول جائیں۔ اچھا ہلو، جی جی، اچھا یہ سوال کا انتظار کریں۔ اچھا یہ بتائیے، آپ کے خیال میں کوئی الیکشن کروانے کا پروگرام ان کا ہے؟ میرا تو خیال ہے کوئی الیکشن نہیں، کوئی الیکشن نہیں ہے۔ اگر تو یہ 10 سے 12 دنوں میں اگر عمران خان اریسٹ ہو جاتے ہیں اور نااہل ہو جاتے ہیں تو پھر یہ اکتوبر میں، نومبر میں یہ الیکشن کروا دیں گے، کیونکہ عمران خان نہیں ہوگا، کیونکہ مسئلہ تو وہی ہے نا کہ اس کی تو کلین سویپ کر رہا ہے وہ۔ نہیں تو عوام سوئی رہے گی آپ کے خیال میں اسی طرح؟ بالکل سوئی رہے گی عوام کو کوئی فرق نہیں پڑتا، صرف پارٹی کے ورکر اور پارٹی کے جو سپورٹر ہیں صرف وہی اگر نکلیں گے باہر تو نکلیں گے۔ ہم جیسے عام لوگ جو ہیں، ووٹر جو ہیں، ہم لوگ ووٹر ہیں، ہم لوگ نہیں نکلیں گے باہر، کیونکہ ہم لوگوں کی یہ سوچ ہے، میں آپ کو آج یہ سوچ بتا رہی ہوں جو پاکستان کی عوام کی سوچ ہے کہ جب الیکشن ہوں گے نا تو ہم عمران خان کو ووٹ دے دیں گے، لیکن وہ عمران خان کے حق کے لیے باہر نہیں نکلیں گے۔ جیسے کہ فرانس میں 17 سالہ بچے کو جب مارا گیا ناجائز طور پہ تو فرانس کی عوام خود بخود باہر نکلی، کیونکہ وہ لوگ ایک قوم بن چکے ہیں، کیونکہ انہیں شعور ہے کہ حقوق جو ہیں انہیں ہم کسی بھی طور پر پامال کرنے کے لیے نہیں دے سکتے، کسی کو بھی حق نہیں دے سکتے کہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو۔
لیکن پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ پاکستانی عوام کو اپنے حقوق کا پتہ ہی نہیں ہے. بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو اپنے حقوق کا نہیں پتا کہ ہمیں اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہونا ہے. ہم جب تک اپنے حق کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے ہم ترقی کر ہی نہیں سکتے. ہم ظالم کو موقع دیتے ہیں خاموش رہ کے کہ وہ اور زیادہ مضبوط ہو جائے. اچھا مختصر رکھے ذرا ٹائم کام ہے. ہمارے تو بڑی خوشی ہو جاتی کوئی نالی بنوا دے گٹر لگوا دے تو وہاں پہ بورڈ لگ جاتی ہیں بڑے وہ نمبر تختیاں لگ جاتی ہیں. تو یہ سوچ بھی آپ کے خیال میں ایک محدود ہے ہماری کہ اس سے باہر نہیں نکل کیونکہ ہمیں 75 سال ہو گئے ہیں. ہمیں آزاد ہونے کا موقع دیا ہی نہیں گیا. ہمیں آزاد کیا گیا ہی نہیں. نہ ہمارے تعلیمی نصاب میں نہ ہمارے اسکول میں کالجز میں ہمارے گھروں میں کسی طریقے سے ہمیں اس طرح سے گائیڈ ہی نہیں کیا گیا کہ ہمیں اپنے حقوق کے لیے لڑنا ہے. ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ ہم بحیثیت انسان ہم بحیثیت پاکستانی ہمارے کیا حقوق ہیں. ہمارے یہ جو مقتدر حلقے ہیں جو اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہمارے نوکر ہیں. یہ نہیں ہمیں بتایا گیا. ہمیں یہ بتایا گیا یہ ہمارے حاکم ہیں. جو کچھ بھی ہے ان کے اختیار میں ہے اور جو بھی آسائشیں اور موجے ہیں وہ ان کے لیے. ہم تو صرف غلام ہیں. ہم تو پسنے کے لیے IMF کا قرضہ اتارنے کے لیے جو IMF کا قرضہ ملتا ہے وہ تو ان لوگوں کی عیاشیوں کے لیے یہ لیتے ہیں. ہم لوگوں پہ اگر لگتا ہوتا تو نظر نہ آتا. اچھا ایک چیز بتائیے جو بڑی اہم اس وقت ہے کہ عمران خان کو اگر یہ گرفتار کرتے ہیں اور پھر الیکشن کرواتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں جی ہم مانیں گے نہیں. پہلے لوگوں کی کون سی خواہش کا احترام کیا جاتا ہے؟ یہی تو بات ہے. یہ میں نے جو شروع میں آپ سے بات کہی تھی کہ ہم عوام تو ایوی ہیں. ہماری کوئی اوقات نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ کسی اسکول کالج کوئی ڈپارٹمنٹ یا کہیں بھی کسی بھی شعبے میں آپ کو جانا ہو آپ کو سفارش چاہیے. پولیس میں آپ نے رپورٹ درج کرانی آپ کی رپورٹ نہیں درج ہوگی. ہاسپٹل میں ایڈمیشن چاہیے آپ کو ایڈمیشن نہیں ہوگا. کسی بھی ادارے میں بجلی کا محکمہ ہے پانی کا محکمہ ہے. یہ بتائیے ہاں جی یہ اب مریم کہہ رہی ہے کہ جو لڑکیاں پکڑی ہوئی ہیں ان کو ابھی تک آپ نے سزا دینی ہے چھوڑنا نہیں. یہ کب تک آپ دیکھتی کہ عدالتیں جو ہیں ان کے جج جو ہیں وہ ان کو ہوش آ جائے گی کوئی ہوش کے ناخن لیں گے. ختیجہ شاہ ہے وہ طیبہ ہے اور بھی لڑکیاں ہیں خواتین ہیں بچے ہیں ان کے گھروں میں. کیوں یہ ظلم بڑھتا جا رہا ہے؟ کیوں نہیں اس طرح توجہ دی جا رہی؟ عدالتیں جو ہے نا وہ بک چکی ہیں. جو جج ہیں نا وہ بک چکے ہیں. اگر یہ فیصلہ کرنا چاہتے تو ایک دن میں فیصلہ ہو جاتا ہے. یہ جب مریم نے عدالتوں کی توہین کی 5 کا ٹولہ کہا اور کہا کہ بندیال جو ہے وہ استعفیٰ دے اور گھر جائے اتنی نفرت سے اس نے تقریریں کی ہیں. تو اگر عدالت میں اتنی پاور ہوتی نا تو یہ مریم کے اوپر کنٹیمپٹ آف کورٹ لگاتے. ان کے اوپر اتنا پریشر ہے ججوں کے اوپر. کیوں نہیں پاور یہ بتائیے ذرا. ججز کو بلیک میل کیا جاتا ہے. اگر ان کی کوئی ویڈیو نہیں ہو بندیال نے کیا مریم کے ساتھ کیا کہ وہ بلیک میل ہو رہا ہے وہ مطلب یہ ہے کہ اگر ججز کی ویڈیو نہیں ہے مریم کے پاس تو ان کے ججز کی جو فیملی ہے ان کو موا کر لیا جاتا ہے. اس طرح وہ پریشر میں آ جاتے ہیں کہ وہ فیملی کو بتا دیتا ہوں کہ بندیال کی اگر ویڈیو نہیں ہے جن لوگوں کی ویڈیو ہے وہ بندیال سے طاقتور لوگ ہیں. مریم کے پاس ان سب کی ویڈیو ہے اور وہ جج کو کچھ نہیں کہتی نہ بندیال کو کچھ کہتی ہے. وہ اس طاقتور بندے کو کہتی ہے کہ جناب یہ آپ ذرا نظر رکھ لیں اور پھر وہاں سے نظریں یہ لوگ جو ہے نا یہ مافیا ہیں. یہ مافیا لوگ ہیں. یہ اچھا آپ نے دیکھا ہوگا آج کل اسلامی تعلیمات کو سمجھتی ہیں. اتنے لوگ حج پہ جاتے ہیں کوئی ہمارے حافظ ہے کوئی حاجی ہے کوئی پتہ نہیں کیا کیا سب نام کے ہیں. تو یہ سارے نام کے ہیں. اچھا نام کے ہی ہیں یہ ہمارے ہاں جی سب نام کے حاجی نمازی یہ سب نام کے ہیں. پاکستان میں زوال ایسے نہیں آیا. پاکستان ایک اسلامی ملک ہے اور اس کا جو بنیاد ہے وہ لا الہ پہ رکھی گئی ہے. اس لیے پاکستان پہ زیادہ ہے جو اللہ کا عذاب آیا ہوا ہے کہ پاکستان میں ہے بےایمانی رشوت جھوٹ. کون سی ایسی
बुराई है जो पाकिस्तान में नहीं पाई जाती, आप मुझे बताएं। ये जो माथे रगड़ते हैं जमीनों के ऊपर, ये सिर्फ नाम के हैं, ये इनमें कोई इंसानियत नहीं है। कहीं पे भी आप चले जाए आपको इंसान समझा ही नहीं जाता। जो दारों में बैठे वो हुक्मरान है। आजकल एक ड्रामा पाकिस्तान के चल रहा है, मैं आपको बताऊं, झोंक सरकार है उसका नाम। सेम टू सेम वो पाकिस्तान के माशरे की वो अक्कासी करता है कि उसमें कैसे माफिया होती है, और वो एक पुलिस इंस्पेक्टर वो नया ट्रांसफर होके जाता है झोंक सरकार में, और वहां पे जो वहां का वडेरा होता है वो कैसे उसने होल्ड किया इलाके को। ये छोटी सी मिसाल क्योंकि सारी पाकिस्तान के ऊपर ये आती है, ये पाकिस्तान के मुआशरे की अक्कासी करता है ये ड्रामा। आप देखिएगा, मैं आवाम को भी कहूंगी देखें कि किस तरह से ये इदारों को अपने अंडरमाइन करके और उनको ब्लैकमेल करते हैं, उनको कैसे ये करते हैं अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करते हैं। मैसेज दे दें, काफी टाइम हो गया। मैसेज मैं ये देना चाहती हूँ कि जब भी इलेक्शन हो, अवाम इतनी तादाद में बाहर निकले कि अगर इन्होंने धांधली करने का और 2 नंबरी करने का भी इन्होंने जो सोचा हुआ, वो सारे इरादे इनके खाक में मिल गए। और दूसरी बात यह है कि वोट डालने के बाद वोट के ऊपर पहरा भी देना है, क्योंकि वोट हमारी वो ताकत है जिससे हम अपने मुझे बताइए, ये मैसेज तो आपने दिया, आपके साथ बातें तो इतनी कर सकता बंदा, वोट डाल दिया, जीत ली गई, ये कराची में वो जीत गए, तो फिर भी तो उनको गवर्नमेंट ने दी, तो आप वहां पे थोड़ा मसला और था, लेकिन जब जनरल इलेक्शन होंगे उसमें सिचुएशन जो है वो मुख्तलिफ होगी। जैसे कि बाई इलेक्शन हुए थे तो उसमें कैसे पीटीआई ने क्लीन स्वीप किया था, उसमें मेरे बहनोई खुद वहां पे थे प्रिजाइडिंग ऑफिसर के तौर पे, और वो परेशान थे ये देखे कि बाई इलेक्शन है कि जनरल इलेक्शन है। मैं तो कंपैरिजन नहीं कर सकता क्योंकि लोग धूप में खड़े होके। मोहतरमा, सवाल वही का वही है, इलेक्शन जीत गए इमरान खान को, आपका ख्याल है कि ये इलेक्शन जीतने देंगे, ये बंदोबस्त कर लेते हैं? कभी हुआ ये नहीं, ये इलेक्शन नहीं जीतने देंगे इमरान खान को, लेकिन अवाम को अपनी ताकत का नहीं पता और वोटर को अपनी ताकत का नहीं पता। अगर वो फुल तादाद में बाहर निकलेंगे और फिर पहरा देंगे तो इमरान खान इलेक्शन जीतेगा। बहुत शुक्रिया आपका, ये मैं आपको बता रही हूँ। बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, बातें जबरदस्त, मगर इमरान खान को इलेक्शन जीतने देंगे, ये सवाल वहीं का वही है। मेरा ख्याल आपके पास भी जवाब नहीं होगा। अगर ये जो ताकतवर लोग आपके कपड़े उतार सकते हैं, आपकी वीडियो बना सकते हैं, वो जुल्म हो सकता है जो दुनिया में नहीं होता। तो इनके लिए ये मामूली चीज़ है, इधर के बॉक्स उधर करने, उधर के बॉक्स उधर करने। मेरा ख्याल है अवाम, जिस तरह अभी मोहतरमा ने बताया, कि उनको पता ही नहीं हमारे हकूक़ क्या हैं। ये आप टीवी पे चले जाएं। अच्छा, मेरे एक बहुत ही करीबी बंदा है, तालीम याफ्ता, उसको सियासत का नहीं पता, मेरी टीम का हिस्सा है, वो कोई काम उसके ज़िम्मे लगाया हुआ है। मैं सोचता रहता हूँ, वो कहता मुझे पता ही नहीं। ये इस तरह के लोग जब पाकिस्तान में होंगे तो मेरा ख्याल है अल्लाह ही हाफ़िज़ है फिर पाकिस्तान का। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर जुड़े रहें हमारे साथ।